अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुजाहिद शेख और आप देख रहे हैं मुजाहिद टॉक्स। मुजाहिद शेख टॉक्स। ਮੁਜਾਹਿਦ ਸ਼ੇਖ ਟਾਕਸ ਹੈ। ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਸ਼ੇਖ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਦਾ। ਸ਼ੇਖ ਤੋਂ ਯਾਦ ਆਇਆ, ਸ਼ੇਖਾਂ ਨਾਲ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਹੈ। केड़ी? माशाल्लाह पाकिस्तान ने फिर कोई किरदार अदा किया है जी। मक्का के अंदर एक मुआहिदा हुआ है। हाँ, मक्का दफाई मुआहिदा। हाँ जी, आसान अल्फाज में ज़रा समझाएं क्या मुआहिदा हुआ है, क्या मामला तो हैं। तुर्की, सऊदी और पाकिस्तानी वफद उधर मक्का के अंदर मौजूद। पहले तरला पाओ। तरला ये जी कि सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, लाइक करें, और अगर आपको कोई ऐसा टॉपिक लगता है कि जिसके ऊपर हमें बात करनी चाहिए, कोई ऐसा सोशल इशू हो, कोई ऐसा करंट अफेयर पे कोई मामला हो, कमेंट में लाजमी बताएं। अच्छा, मैंने दसो, मैं शुरू करता हूँ। जो खबर आपने बताई है ना, वो बड़ी अहम खबर है, बहुत ही अहम खबर है, और पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एजाज़ है ये। और इसमें जो हमारी पाक फ़ौज के सिपा सलार हैं, फील्ड मार्शल, उन्होंने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। ये क्रेडिट सियासी क़यादत को भी और दफाई क़यादत को भी दोनों को जाता है। ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਰਲਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਲਤੀਫਾ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਕਿ ਤਰਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤਰਲੇ ਤੇ ਕੋਈ ਤਰਲਾ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈ ਤਰਲੇ ਵਾਲੀ। ਬਣਾਓ ਨਾ। ਤਰਲੇ ਤੇ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। एक बादशाह था, तो उसकी बेटी को किसी अपने जो बादशाह का जो दरबार होता है वहाँ पर हंसाने वाले, दिलजोई करने वाले के साथ, नहीं मैं तो नहीं, मरासी बहुत बड़े बारीक लोग होते हैं, उसके साथ प्यार हो जाता है। अच्छा, तो वो उसके साथ लव मैरिज कर लेती है। मैं ज़रा शॉर्ट कर रहे हैं, उसके साथ लव मैरिज कर लेती है। तो पता नहीं चलता लव मैरिज करने के बाद वो कहाँ रह रहे होते हैं। वो बादशाह सलामत कहते हैं कि यार वो लब्बो कितने चले गए ने। बहरहाल ज़ाहिर है बादशाह और फौज और ये वो तलाश कर लेते हैं। वो कुछ नहीं कहता, वो अपनी बेटी को कहता कि मैं इससे किसी बेटा तू मैनू ऐ दस कि तू बादशाह दी बेटी की, बादशाह दी बेटी शहजादी ऐ सल्तनत दी, ते तू की कीता है। वो कोई जवाब नहीं देंदी। 2-3 दफ़ा बादशाह सलामत उन्हें पूछते हैं कि तू दस की कीता है। वो कहती है कि बादशाह सलामत, जान की अमान पाऊँ तो अर्ज़ करूँ कि इन्हें तरला ही इन्ना पाया सी, मेरे को इनकार नहीं हो सकिया। ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਤਰਲਾ ਹੈ ਨਾ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਧੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ। ਨਹੀਂ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਧੀ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਮਿਲੇ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੇ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਐਵੇਂ ਹੀ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਲੈ ਕੇ। ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਦਫਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਓ। बहुत सारे जो डिजिटल मीडिया पे काम करने वाले लोग हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन जो कंटेंट है, जो उसमें बात की जाती है, चूँकि मेरा ताल्लुक़ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से रहा है, प्रिंट मीडिया से रहा है, तो मैं शायद वो कुछ तो नहीं कर सकता कि एक कहते खोदा पहाड़ तो निकला चूहा। हम तो वही बात करते हैं जो सच और हक़ाइक़ पे मबनी होती है। ऐसी चीज़ जो बाद में हमें अज़मा बुखारी साहिबा की तरफ से ये कहने को मिले कि ये यूट्यूबर नहीं, ये यूट्यूबर है, तो वो तो नहीं है हम। लेकिन फिर भी जो इन्होंने तरला आपके सामने रखा है कि हमें सब्सक्राइब कीजिएगा, और हमारी वीडियो में जो चीज़ें हम बड़ा लाइवली सा करते हैं, बड़ा गुफ्तगू जो है वो जैसे कि घर के अंदर बैठ के की जाती है, जो सुनी भी जा सकती है, जो काबिल कबूल भी हो, वो गुफ्तगू हम करते हैं। अगर आपको अच्छी लगती है, आपको पसंद आती है, तो अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपने मोहल्लेदारों के साथ, अपने गांव वालों के साथ, अपने आबाई इलाकों के साथ, अपने शहरों के साथ, अपने वतनों के साथ ज़रूर शेयर करें, ताकि हमें भी ये लगे कि हम खुद कफ़ील हो गए हैं आपके इस सारा कुछ करने से। ये इनके तरले डालने का असल मकसद होता है। तो आप लोगों का सब्सक्राइब करने का बहुत शुक्रिया, और कमेंट्स करने का भी बहुत बहुत शुक्रिया जी। ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਦੇ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦਾ ਤਰਲਾ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸੀ।
وہ تو میں تمہیں سناتا ہے بادشاہ والا. اچھا جی, مکہ دفاعی معاہدہ, یہ جو معاہدہ ہوا ہے نا جی, پہلے پچھلے سال میرا خیال ہے ہمارا سعودیہ کے ساتھ تھا, اب اس میں ترکیہ, بالکل ایسے ہی. ترکیہ جو ہے وہ بھی شامل ہو گیا ہے. اب اس میں آسان اس میں یہ ہے کہ سمجھ لیں کہ ہمارے دکھ سکھ کے ساتھی دو ہیں, ہم تینوں ہو گئے, ایتھے دو ہیں نا, نہیں ادھر تسی بھی دے سکھ دے ساتھی ہو نا, دکھ دے نہیں گئے. اس طرح نہ. تو اے جڑے تینوں ممالک نے نا, جس میں سعودی عربیہ اور ترکیہ اور پاکستان, یہ اب ایک پیج پہ ہیں. معاہدے کے مطابق وہ یہ ہے کہ جب بھی کبھی کوئی دوسرا ملک یا کوئی دوسرا دشمن ہمارے اوپر حملہ کرتا ہے, خدا نخواستہ, یا کسی اور ملک پہ جو معاہدے میں شامل ہیں ان پہ کرتا ہے, تو پھر آپ کو ان کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا اور اس کا جواب بھی دینا پڑے گا. اینٹ کا جواب پتھر سے دینا پڑے گا. یہ معاہدہ آسان لفظوں میں یہ ہے. اب اس کے بعد اس میں اور بڑی ڈیولپمنٹ ہونے والی ہے جو مجھے بڑی اچھی لگ رہی ہیں, کہ اس میں اس دفاعی معاہدے میں, مکہ دفاعی معاہدے میں اور بھی مسلم ممالک شامل ہو رہے ہیں. صحیح ہے. اور ہو بھی جائیں گے. تو آپ کی ویسے ہی انٹرنیشنلی جو بلے بلے ہوئی ہے, پھڑے ہی نہیں جا رہے. تسی پاکستان دا نام پوری دنیا دے وچ بڑا مشہور ہویا ہے. دیکھیں نا, اتنی بڑی جنگ, اس کو رکوایا, معاہدہ کروایا, امریکہ کو بلا لیا, امریکہ کو آپ نے بلا لیا. کدی دیکھو نا, نائب صدر تھے نا وہ جو آئے تھے, وہ بھی چھوٹی شاید نہیں ہوتی. نہیں چھوٹی شاید تسی بھی نہیں گئے تھے, وہ تو پھر امریکہ دا نائب صدر ہے. تو وہ ہوا. پھر آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ جس کو سپر, میں کوئی امریکہ کا وہ نہیں ہوں ترجمان, لیکن آپ اس کو کہتے ہیں نا کہ یار یہ بہت بڑا ملک ہے اور بہت بڑی طاقت ہے, سپر پاور ہے. تو انہوں نے مانا یہاں کے فیلڈ مارشل کو, مطلب میں کہتا ہوں کہ ہمارے اداروں کو, فوج کو, اور مانا انہوں نے اس ملک کے پرائم منسٹر کو. جو اصل مزہ آیا نا اس بات میں, جو انڈیا کے اندر آگ لگی ہے نا, وہ تو لگنی ہے. جلنے والوں کا منہ کالا, انڈیا کا منہ کالا. ہاں جی, جو ادھر آگ لگی ہے نا, ادھر آگ لگی ہے. دیکھیں نا, ان کا ویسے ہی منہ کالے نے, تے ہن تے انہاں دے بہتے ہو گئے نے, ان دے دھواں بھی نکلن لگ پیا. تو یہ چیزیں ہیں بھائی کہ وہ بہت اچھا ہو گیا ہے. اور اس میں بڑا ہی مثبت کردار عسکری اور سیاسی قیادت نے نبھایا ہے. اس میں دیکھیں نا کہ ترکیہ کے صدر تھے, اور وہاں کے جو ولی عہد ہیں وہ, ٹھیک ہے نا, وہ تھے. اور یہاں سے ہمارے پرائم منسٹر صاحب تھے, شہباز شریف صاحب, اور فیلڈ مارشل صاحب تھے. کیا گزرتے ہیں ایسے گاڑیاں, استقبال. مجھے مزہ آیا. میں دل خوش ہوتا ہے. میں بے وطن ہے نا, ہمارے ملک کا پرائم منسٹر ہے. ہاں جی, میں کوئی ٹوسی نہیں کر رہا. ہاں جی, میں کوئی خوش آمد نہیں کر رہا, میں سمجھ رہا, لیکن مزہ آیا. تو دیکھیں, جن کے جاگنے سے آپ سکون سے سوتے ہیں نا, ان کے سپہ سلام, ہمارے بھی سپہ سلام وہاں پہ موجود ہے. یہ اچھا ایک عمل ہوا. لیکن یار سیاسی جو اب آج کل بڑی سرگوشی ہیں. اچھا, ایک طرف اکٹھے نظر آتے ہیں, دوسری طرف کہا جاتا ہے کہ حکومت جا رہی ہے. یار یہ حکومت جانے سے کیا مطلب ہے کہ کدھر اٹھ کے باہر جا رہی ہے؟ نہیں, آپ نے اچھی بات کی ہے کہ ایک طرف نظر آ رہے ہیں اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں جی حکومت جا رہی ہے. مطلب کہ وہ, میں یہ کہتا ہوں کہ یہ ملکی مفاد کے لیے تھا نا, وہ ملک کے وسیع تر مفاد کے لیے یہ معاہدہ کیا گیا. یہ انٹرنل معاملات ہیں کہ دیکھیں, اب بات ہوتی ہے جیسے محسن نقوی صاحب نے ذکر کر دیا کہ جی صوبے بنیں گے, بننے چاہیے, یا کوئی نظام ایسا ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد انہوں نے یہ بھی تو کہہ دیا نا, وہ اعظم ملک ہیں جیو کے رپورٹر, اصل میں تو محسن نقوی صاحب ان کے جاننے والے ہیں, ان کے ساتھ بڑا پیار ہے محسن نقوی صاحب کا اعظم ملک کے ساتھ. باقی بھی پھر نال کوئی رل کے اپنے لوگ خبر بریکنگ بنا لے, اور کسی نے تو بنا لی. اصل وہ اعظم ملک صاحب نے جیو کے نمائندے ہیں, بڑے اچھے آدمی ہیں, رپورٹر بڑے تگڑے ہیں.
جب وہ سی ایم تھے، نگران وزیر اعلیٰ تھے، تو محسن نقوی صاحب تب بھی اعظم ملک صاحب ان کے ساتھ ہوتے تھے. انہوں نے ان سے بات کی تو انہوں نے وہاں پہ کہا کہ میں آج بھی اس بات پہ قائم ہوں کہ سسٹم تو کلیپس ہو گیا، لیکن میں نے یہ کہہ دیا کہ حکومت اپنے 5 سال، اور شہباز شریف صاحب کو نام لے کے انہوں نے کہا کہ اپنے حکومت اپنا وقت پورا کرے گی اور شہباز شریف صاحب یہ اپنا وقت پورا کریں گے، 5 سال پورے کریں. 5 سال جو 5 سال کا ٹینیور ہوتا ہے، انہوں نے کہا یہ ہے. لیکن نا ایک چیز اب ہوئی ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ جو اتحاد ہے نا، وہ کوئی اس میں دراڑیں پڑ گئی ہیں. کیونکہ پہلے تو معاہدہ یہ تھا نا 2.5 سال وہ کریں گے، 2.5 سال یہ حکومت کریں گے، تو پھر اگر 2.5 سال تو ہو گیا، زیادہ نہیں ہو گیا 2.5 سال ٹائم سے اوپر ہو گیا نا. تو اب دوسری بات یہ ہے کہ جو پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا اتحاد ہے نا، کیونکہ بلاول صاحب کی جو پچھلے دنوں ایک وہ ویڈیو آئی بلاول تھی صاحب نے کیا، حسن مرتضیٰ صاحب نے لاہور میں پریس کانفرنس کر دی کہ پنجاب میں جو ہے وہ خواتین کی حکومت ہے اور خواتین کو انصاف نہیں مل رہا. انہوں نے بڑی اپنا CCD کو آڑے ہاتھوں لیا، پولیس کو آڑے ہاتھوں لیا، اور انہوں نے خواتین پر تشدد کے واقعات کو ہائی لائٹ کیا. انہوں نے مالڈون میں پریس کانفرنس کی تو انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم حق میں ہیں. پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ بھی اسٹیٹمنٹ آیا کہ صوبے بنانے کے حق میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ محسن نقوی صاحب کی سائڈ پہ پیپلز پارٹی چلی گئی ہے. تو پیپلز پارٹی اگر زرداری صاحب پہلے بھی کہتے تھے نا، ہاں تو ہونے چاہیے بھائی، برخدار ہیں. اور جنہیں میاں چنو تو تے جنہیں دنیا پور تو راجن پور تو کوئی سیکریٹریٹ دا کام میں IG کو ملنا ہے، IG پنجاب کو ملنا ہے، تو وہ لاہور آ رہا ہے. پیچھے پتہ نہیں کی غربت ہے، کرائے نے، مہنگائی ہے، آنے جانے کی دشواریاں ہیں. تو بھائی صوبے بننے چاہیے. ایسا چلے نہ بنائے نا، کوئی 50 صوبے آپ نہ بنائیں، آپ اپنے وسائل کو، کیونکہ اب اس کی طرف جانا پڑے گا ہم کو. یہ بڑے عرصے سے ہو رہا تھا، اور اس میں ویسے کیا کباہت ہے صوبے بنانے میں؟ کوئی کباہت نہیں ہے. لوگوں کے ذہن میں لوگ یہ باتیں مجھے بتاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں جی یہ حکومت کے جی 2 وزیر اعلیٰ ہو جائیں گے، 3 وزیر اعلیٰ ہو جائیں گے. اس میں کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق تو کوئی نہیں پڑتا. دیکھیں نا، اب ہمسایہ ملک ہے، اور بھی بہت سارے آپ نام آپ کو پتا ہوں گے کہ وہاں پہ بڑے بڑے صوبے ہیں. سب سے 4 صوبے جنہوں آبادی 10 کروڑ سی، وہ 4 تو ہن 25-26 کروڑ ہو گئی ہے، تو بلکہ زیادہ ہو گئی، 28 سے 30 کروڑ کے درمیان. ٹھیک ہے نا. تو پھر بھی ہمارے 4 صوبے ہیں. تو صوبے بننے چاہیے. اور جس طرح سے یہ مکہ دفاعی معاہدہ ہوا ہے، اور دیکھیں نا بڑھ رہی ہیں چیزیں. آپ اس ملک کے لیے جہاں پہ آپ ویزا لگوانے کے لیے ترستے تھے، اس ملک کے نائب صدر کو آپ نے یہاں پہ بلوا لیا ٹیبل ٹاک کے لیے کہ لو جی ایران دے نال بہ کے تے یہ معاملہ دروں ختم کرو. جہاں تک مجھے لگتا ہے تو یہ تو پولیٹیکل پارٹیز کے لیے کچھ مسئلہ نظر آتا ہوگا صوبے زیادہ ہونے سے. اور میرا خیال ہے کہ کس کو وزیر اعلیٰ بنائیں گے، اب کس کو PTI بھی اس کے حق میں ہے. اب اسی لیے تو یہ تو نون لیگ کے کئی MPAs اور MNAs اس چیز کے حق میں ہیں. صرف MPA کی بنیاد پہ تو آپ نون لیگ کو اس کا حامی نہیں کہہ سکتے ہیں. ظاہر ہے جب تک ان کی قیادت مین مرکزی قیادت اس کا نہیں کرتی ہے. تو وہ ہے میرا خیال اگر صوبے بن گئے تو پھر حکومت بھی دوبارہ بن جائے گی. اور اگر صوبے نہ بنے تو اب 2 سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اس جسٹ ان کیس اگر اسی ٹینیور کے اندر اگر صوبے بن جاتے ہیں تو الیکشن دوبارہ ہوں گے. نہیں، وہ اتنی جلدی کو ایسے نہیں کہا کہ اے لو جی صوبے بن گئے. وہ بھائی اس میں بڑا ورک کرنا پڑنا ہے. بیوروکریسی نو سر جوڑ کے ڈالا ہوا حکومت جا رہی ہے. دیکھیں اگر حکومت کیسے جا رہی ہے، گاڑی میں بیٹھ کے گھر جا رہی ہے. نہیں گڈی سیانا مہنگا جہاز لے لیا. آپ یہ بتائیں کہ جو یا انہوں نے درمیان میں ٹھسک نہیں لگائی ہے نا جہاز والی. وہ میں نے دیکھا تھا، وہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا کیسے، آپ پوچھیں مجھ سے کیسے خریدا ہے جہاز. ہاں جی، تو خریدا ہے، صحیح کہہ رہی ہیں، وہ خریدا ہے نا، اپنے پیسوں سے خریدا. وہ چلیں آپ مجھے بتائیں کہ چیف منسٹر کس کی ہے؟ پنجاب کی. تو پنجاب نے اگر خرید لیا ہے تو مسئلہ نہیں ہے، اگر ضرورت تھی تو خرید لیا. وہ بھائی وہ جہاز کون سا، وہ کوئی خود چلا رہی ہیں، پائلٹ نہیں چلانا ہے، اور سرکاری ایک ایسٹ بن گیا. لیکن میرا خیال ہے کہ وہ جو اتنے پیسے جہاز کے اوپر لگا دیے وہ اسے اور کوئی
ਕੰਮ ਹੋ ਉਹ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਘਰ ਦੇ 'ਚ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਕਰਾਓਗੇ ਨਾ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸੱਸ ਸਾਹਿਬਾ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਇਨ ਲਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪਰਦਿਆਂ ਦਾ ਕਲਰ ਇੰਜ ਕਰਾ ਲੈਂਦੇ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਦਿਨ ਰਾਤ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਤੇ पानी की तरह पैसा लगा है, तो वो तो पानी पिएगा, तो वो अब पता नहीं क्या इसमें मारा लिए, तो आप मुझे एवं गड्डी तो तुसी मैंने जहाज च बात है। चलो हुकूमत किस तरह जा रही है? अच्छा, अब वो जा किस तरह नहीं रही है नहीं मैं दस सकता। हुकूमत के जाने की जो बातें होती रही वो इस तरह से हुआ कि मोहसिन नकवी साहब ने जब स्टेटमेंट दिया ना, तो सारे ने कहा था लो जी मोहसिन नकवी साहब, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है मोहसिन नकवी साहब एक इसी हुकूमत का हिस्सा है, वज़ीर दाखिला है, ऑब्वियस सी बात है, वज़ीर दाखिला है, फेडरल मिनिस्टर हैं, और राणा सनाउल्लाह का पिछले दिनों बयान भी था कि वो नून लीग की तरफ से सेनेटर हैं। तो आप मुझे बताएं, तो अपनी हुकूमत के खिलाफ गल करके कैसे वो कर सकते? उन्होंने कहा कि सिस्टम क्लैप्स कर गया है, सिस्टम की उन्होंने बात की है, सियासतदानों की तो बात ही नहीं की। अच्छा। उन्होंने क्यों कहा कि शबाशी साहब क्लैप्स कर गए ना, वो भाई सिस्टम की बात वो नहीं होते, उन्होंने कहा कि सिस्टम क्लैप्स कर गया, सिस्टम का उन्होंने बताया, और सिस्टम पिछले कई सालों से ख़राबी का बायस बनता जा रहा है, लोगों को बेरोज़गारी, लोगों को महंगाई, लोगों को कुछ नहीं है। उन्होंने कहा कि मुझे एक बात 4,000 रुपया महीना तो एक लैपटॉप के नाल कुछ नहीं हो सकता। बीइंग अ पाकिस्तानी जी, मुझे एक बात बताएं, हमारी कौम की एक बड़ी पुरानी और बड़ी गंदी आदत है कि हम मसले बताई जाते हैं, उसका हल कोई नहीं दसता। मोहसिन नकवी साहब ने भी मसला बताया जी कि सिस्टम क्लैप्स कर गया, उन्होंने बताया ना कि हमें वो यहाँ बलदियाती निज़ाम है, यहाँ सूबे हैं, बताया तो क्या तो नहीं है ना वो। आप मुझे एक बात बताएं कि किसके पास अलादीन का चिराग है? किसी इदारे के पास, किसी सियासी जमात के पास? वो भाई उन्होंने कहा कि इधर भी तो मोहसिन स्पीड दिखाए ना, नहीं उन्होंने कहा है कि आप इकट्ठे हों। उन्होंने इवन के तहरीक इंसाफ को भी कहा, पीपल्स ने कहा तमाम सियासी जमातें इस पे कोई, जो कि नामुमकिन सी बात है, कभी भी नहीं बैठे नहीं। फिर आखिरी दफा तो मेरा ख्याल है ये सियासी जमातें एपीएस के मामले पे बैठी थी। मुल्क के लिए, वो आवाम के लिए देखें, अगर सियासी जमातों को अपनी अना या अपनी वो चीज़ें ख़त्म करनी पड़ती हैं तो एक टेबल पे बैठ के इसके ऊपर करें। आप मुझे बताएं कितनी सियासी जमातें हैं जिनको बिठाना है हमने? 5, 6, 4, 2-3 तो बहुत बड़ी जमातें हैं ना, उसके बाद सारी जमात इस्लामी डाल लें, हाँ फजलुर रहमान साहब डाल लें, ठीक है ना, कोई इस तरह के लोग आप डाल के, तो उन्होंने कहा कि बैठ के इस पे ऊपर कर लें। देखें सूबे किसी डिज़ाइन किसी सियासतदान ने नहीं करना, बनाना तो सरकारी दिमागों ने है ना, कि क्या क्या होगा। ज़ाहिर है कानून एडमिनिस्ट्रेशन उसके हिसाब से होता है। अब तो वैसे भी हमारे पास बहुत सारे मॉडल्स हैं मुल्कों के, जो तो वो उस बनाना है, उस पर सिर्फ इम्प्लीमेंट होना है। ज़ाहिर है कानून पास होगा सेनेट से, असम्बली से कवानीन पास होंगे तो वो चीज़ों की मंजूरी हो जाएगी, लेकिन अब हमें बढ़ना पड़ेगा। अब ये आवाम के लिए बेहतर है, सूबों का जो मामला है ये आवाम के लिए बेहतर है, बड़ी मामला हल हो जाएंगे, बड़ी मुश्किलात हल हो जाएंगी। बिल्कुल ऐसे ही है। तो ये मेरा ख्याल है होना चाहिए। और जो मक्का दफाई मुआहदा है वो भी अच्छा एक अमल हुआ, और इसमें अब जो मज़ीद करने की ज़रूरत है मुल्की सतह पे, मुल्की अवाम के लिए, वो चाहे सूबे बनाए जाएँ, चाहे वो शहर बनाए जाएँ, चाहे वो ज़िले बनाए जाएँ, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट बनाए जाएँ, जो भी बनाना है ये सरकार का काम है, सरकारी मशीनरी का काम है। सरकारी मशीनरी से मुराद किसी मशीन का जिक्र नहीं कर रहा, ब्यूरोक्रेसी की बात कर रहा हूँ, जो मैनवर्क पूरे प्लान चाहिए, सारे मामला चाहिए, होना चाहिए। नाज़रीन, ये था आज का वो पोस्टमार्टम जो हमने सामने आपके रखा। हूँ तुसी भी कुछ कहते हो? अगर आपको लगता है जी कि ये पाकिस्तान के अंदर सूबे मज़ीद और बनने चाहिए और इससे कुछ अवाम का कोई हल नज़र आता है, और जो मुश्किलात जो मोहसिन नकवी साहब ने जिस तरह कहा कि सिस्टम कोलैप्स कर गया हुआ, तो अगर आपको लगता है कि इससे कुछ हल हो सकता है, और पाकिस्तान को माशाल्लाह जिस तरह शबाशी साहब ने और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने जिस तरह पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया इंटरनेशनली, आपके पास इसके बारे में क्या राय है? हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। अगर प्रोग्राम आपको पसंद आ रहा है तो लाइक करें, आपका प्यार की हमें बहुत सख्त ज़रूरत है, और सब्सक्राइब लाजमी करें, सब्सक्राइब किए बगैर नहीं जाना आपने। तरला हूँ ठीक सी, वेरी गुड, थैंक यू वेरी मच।